پاکستان کے دو طیارے بھارتی فضائی حدود میں داخل. بھارتی میڈیا کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے ٹینس ڈے آن دی لائن آف کنٹرول فار دی فرسٹ ٹائم ان 48 ایئرز دی ایئر فورسز آف انڈیا اینڈ پاکستان انگیجنگ ان ایئرل کمبیٹ اینڈ انڈین پائلٹ از ناؤ ان پاکستانی کسٹڈی. India has demanded the release of a fighter pilot shot down by Pakistani warplanes during a clash in the skies over Kashmir. میں نے یکے بعد دیگرے دو آوازیں سنی تو اسی تھوڑی دیر کے بعد میں آسمان کی طرف دیکھا تو چنگاری سی مجھے نظر آئی اور تھوڑی دیر کے بعد وہ نمایاں ہوتی گئی. جوں جوں جہاز وہ نیچے آتا گیا تو اسی اثر میں میں نے دیکھا کہ وہ سامنے وہ جو پہاڑی ہے اس طرف جو ہے وہ جو سامنے پہاڑی ہے اس کے بالکل بیچ میں وہ جو جہاز ہے وہ گرا. میں وہ دیکھ ہی رہا تھا تو یہ سامنے وہ جو چیل کا درخت ہے وہ جو اوپر مکان ہے بالکل اس کے نیچے پیراشوٹ کے ذریعے ابھینندن ہے وہ یہاں نیچے اترا. یہ ہمارا گھر ہے یہ سامنے. وہاں میں نے جب دیکھا پیراشوٹ نیچے آ رہا تھا تو میں وہاں سے چلا گلاس پانی کا لیا اور جگ. تو پہلے تو میں نے سوچا کہ یہ اوپر اس درخت کے اوپر آ رہا ہے لیکن پھر ایسا اس نے کچھ ٹرن کیا ہے پھر وہ ادھر نیچے آیا. یہاں پہ وہ پہلے کھڑا تھا بعد میں ادھر یہ ایسے ڈو لگا کے ایسے بیٹھا گیا لیکن اس نے اپنا پسٹل نیچے نہیں رکھا. پسٹل اپنے پاس رکھا لیکن دوبارہ اس نے مجھے بولا کہ پلیز میری ہیلپ کریں میری کمبر ٹوٹ گئی ہے اور آپ مجھے پانی پلائیں. اس نے مجھے بولا کہ یہ کون سی جگہ ہے. میں نے بولا یہ تو انڈیا ہے. انڈیا کون سی جگہ ہے. میں نے بولا انڈیا یہ قلعہ ہے. اس نے بولا پھر اس نے ایسا کیا کہ یہ آپ نے ایسا پیڑ کے اوپر پسٹل رکھے اس نے ہاتھ اوپر کر کے اس نے ہند کا نعرہ لگایا. یہ ہند کا نعرہ لگایا. نعرہ لگانے کے بعد وہ ایسا بیٹھ گیا. ایسا بیٹھا ہے. بیٹھ کے اس نے جب آگے پیچھے سے لوگوں نے شور کیا تو اس کو پتہ لگ چلا کہ یہ تو انڈیا نہیں ہے یہ تو پاکستان ہے. پھر اس نے ایسے بیٹھ کے اپنی جیب سے ایک پیپر نکالا اور اس کا تعویذ بنا کے اس نے نگل لیا. پھر دوسرا نکالا اس کو اس نے پھاڑ کے نیچے پھینک دیا. پھر اس نے ایسا پسٹل میری طرف پسٹل کر کے ادھر سے نیچے بھاگا. یہ ابھی لندن ادھر سے بھاگ کے یہاں پہ آیا. یہاں سے ادھر بھاگ رہا تھا لیکن ہم نے گھیرا اس کو دیا اور گھیرے کے بعد وہ ادھر کھڑا ہوا. کھڑا ہو کے اس نے ادھر چھلانگ لگایا. چھلانگ لگانے کے بعد وہ باہر نکلا. ادھر سے جا کے اس نے پانی پیا. پانی پی کے وہاں سے وہ نالے سے بھاگا. پھر ہم نے آگے سے جا کے اس کو روکا. ہم نے ادھر سے جہاز دیکھا اس سائڈ سے سامنے سے تو اس کو آگ لگی ہوئی تھی. پہلے تو وہ اوپر تھا دھواں نظر آ رہا تھا. بعد میں جہاز نظر آیا اور وہ جہاز جو ہے وہ اچکولے لے رہا تھا اس سائڈ پہ محلے پہ. پھر آتے آتے وہ ادھر ہو گیا. ادھر اس سائڈ سے پھر یہاں پہ آ کر گرا ہے تو جہاز کو آگ لگی ہوئی تھی. اس میں سے دھماکوں کی آواز بھی آ رہی تھی اور آگ لگی ہوئی تھی. اس کا جو فرنٹ حصہ تھا وہ ادھر تھا اور بیک تھی جو وہ ادھر تھی. تو بیک پہ اس کا جو ہے انڈیا کا فلیگ بھی بنا ہوا تھا. تو اب جو ہے وہ بعد میں 15-20 دن یہیں پہ پڑا رہا ہے. اس کے بعد فوج والے جو ہے نا وہ اس کا ملبہ اٹھا کر لے گئے ہیں.